الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة الشمس اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها والنهار اذا جلاها والليل اذا يغشاها والسماء وما بناها والارض وما طحاها ونفس وما سواها فالهمها فجورها وتقواها قد افلح من زكاها وقد خاب من دساها صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم وفقنا لما تحب وترضى اللهم زك انفسنا فانك خير من زكاها اللهم ربنا آنس وحشتنا في قبورنا وارحمنا بالقران العظيم اللهم اجعله لنا اماما ونورا وهدى ورحمه اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين آمين. کل میں نے اشارہ کر دیا تھا کہ قرآن حکیم میں سورۃ البلد کے بعد چار جو سورتیں ہیں ان کو ایک مشترک عنوان ان کے لیے میں نے تجویز کیا ہے، چار سورہ نور و ظلمت. ان چار سورتوں کے شروع میں قسمیں ہیں، چنانچہ پہلی سورت میں قسموں کا حصہ بہت بڑا ہے. جیسے ہم نے پہلے دیکھا تھا سورہ تکویر میں الشمس کورت سے چل کر 13 آیتیں چلی تھیں، اور اس کے بعد ایک آیت آئی تھی جس پر کہ ان سب چیزوں کو جا کر پھر مرکوز کیا گیا، علمت نفس ما احضرت. لیکن سورہ انفطار میں صرف 4 آیتوں کے بعد وہ مضمون آیا اور زیادہ کھل گیا. وہی ترتیب یہاں ہے. اس میں یہ دیکھیے کہ 8 آیتیں آئیں گی کہ جس میں قسمیں ہیں، اور 2 آیتوں میں پھر جواب القسم ہے، کس بات پر قسم کھائی گئی ہے، اور وہ بڑا مرکزی مضمون ہے، بنیادی مضمون ہے. اگلی سورت میں سورت اللیل میں قسموں والا حصہ کم ہو جائے گا اور وہ بنیادی مرکزی مضمون مزید کھلے گا. پھر اس میں سے جو ایک پہلو ہے اس مضمون کا وہ پھر اپنے نقطۂ عروج کو پہنچے گا سورت الضحا میں. اس طرح تدریجاً یہ مضمون آگے بڑھ کر مکمل ہو رہا ہے. والشمس وضحاها، قسم ہے سورج کی اور اس کی دھوپ کی. والقمر اذا طلاها، اور قسم ہے چاند کی جبکہ وہ اس کے پیچھے آتا ہے. طلاها تلا یتلو، پیچھے آنا، فالو کرنا. قرآن مجید کی تلاوت کا لفظ بھی اسی لیے، پڑھنے کے لیے تلاوت کیا ہے کہ آپ اس کے ٹیکسٹ کو فالو کر رہے ہوتے ہیں. بسا اوقات انگلی بھی ساتھ چلتی ہوتی ہے، جو زیادہ ماہر نہیں ہوتے ان کو دیکھا ہوگا کہ وہ کہیں ایسا نہ ہو کہ اس سطر کو چھوڑ کے اس پہ آ جائے، انگلی ساتھ چلاتے ہیں. اور اسی سے پھر یہ کہ اس قدر معنی پیدا ہو گئے کہ قرآن مجید پڑھنے کا جو حقیقی مقصد ہے اسے فالو کرنا ہے، اس پر عمل کرنا ہے، اس کا اتباع کرنا ہے. اس اعتبار سے بہترین لفظ جو ہے وہ اختیار کیا گیا، لیکن لغوی معنی اس کے کیا، کسی کے پیچھے آنا. تو قسم ہے سورج کی اور اس کے دھوپ چڑھنے کی، اور قسم ہے چاند کی جبکہ اس کے پیچھے آتا ہے. والنہار اذا جلاها، اور قسم ہے دن کی جبکہ وہ اس کو روشن کر دیتا ہے. اگرچہ شکل تو یہ ہے کہ سورج سے دن روشن ہوتا ہے، لیکن یہاں اس میں بہت لطیف نقطہ پیدا کیا ہے کہ دن ہوتا ہے تو ہمیں سورج نظر آتا ہے، تو گویا کہ دن نے سورج کو نمایاں کیا ہے. اس لیے کہ آگے اس کا ہم وطن آ رہا ہے واللیل اذا یغشاها، اور قسم ہے رات کی جبکہ وہ اس کو، یعنی سورج کو ڈھانپ لیتی ہے. سورج کو رات نے ڈھانپ لیا، دن نے گویا کہ اس کو نمایاں کر دیا. والسماء وما بناها، اب دیکھیے جوڑے جوڑے آ رہے ہیں یہ، سورج اور چاند، دن اور رات. والسماء وما بناها، اور قسم ہے آسمان کی اور جو اسے بنایا، تعمیر کیا.
والارض وما طحاها، اور قسم ہے زمین کی جبکہ اس کو پھیلا دیا، بچھا دیا، بچھونا بنا دیا، ونفس وما سواها، اور قسم ہے نفس انسانی کی اور جو اس کو بنایا اور درست کیا، اس کو نک سکھ سے درست کیا، اس کا تسویہ کیا، اس کو سوارا، فالہمہا فجورہا وتقواہا، یہاں تک کہ اس کے اندر نیکی اور بدی کا علم الہامی طور پر رکھ دیا، الہام کر دیا اسے، اس کا فجور بھی اور اس کا تقویٰ بھی. اب یہاں قسم کھائی گئی، قد افلح من زکاہا وقد خاب من دساہا، جس نے بھی اپنے نفس کو پاک کر لیا وہ کامیاب ہو گیا، اور جس نے اسے مٹی میں دفن کر دیا وہ ناکام ہو گیا. اصل مضمون یہ ہے مرکزی دو آیات کہ انسان کے پاس کوئی ایک امانت ہے، اس کا ایک نفس ہے جو اللہ نے اسے دیا ہے، اس نفس کو جس نے پاک کر لیا، سنوار لیا، بنا لیا، جس کے لیے مختلف الفاظ استعمال کرتے رہے ہیں، تعمیر سیرت، تعمیر خودی، کریکٹر بلڈنگ، ایک انسان اپنی شخصیت کو بناتا ہے، تو جس نے تو صرف بنانا لیکن اس کے علاوہ پاک کرنا، بنانا اس معنی میں کہ تمام رذائل سے اس کو پاک کیا جائے اور فضائل سے اسے سنوارا جائے، اسے منور کیا جائے، مزین کیا جائے، تو جس نے اپنے نفس کو پاک کر لیا، مزین کر لیا، فضائل سے مرصع کر لیا، مسجع کر لیا، وہ کامیاب ہو گیا. خواہ یہاں پر اس کے پاس جائیداد نہ بنی ہو، دولت اس کے پاس جمع نہ ہوئی ہو، دنیا والے اس کو جانتے بھی نہ ہو، وہ غیر معروف آدمی ہو، کچھ بھی ہو، یعنی ایک معیار ہے کامیابی ناکامی کا جو ہم لوگوں کے سامنے رہتا ہے. کامیاب کون ہے؟ زیادہ پیسے والا، زیادہ دولت والا، جو زیادہ پروفیشن میں شائن کر گیا، بزنس میں آگے نکل گیا، کسی بھی اعتبار سے. لیکن اس میں زور ہے قد افلاح من زکاہا، اصل میں کامیابی اور فلاح تو اس کی ہے، اور یہ فلاح کے لفظ پر ہم غور کر چکے ہیں سورہ مومنون کے شروع میں، کہ یہی جو انسان کی اندرونی شخصیت ہے، انا یا خودی جسے ہم کہتے ہیں سیلف، جس کو کہ پروفائیڈ نے سیلف قرار دیا ہے، اس سیلف کو اپنی اڈ اور لیبیڈو کے تسلط سے آزاد کرانا اور پھر اس کو بلڈ کرنا، اس کو ڈیولپ کرنا، تعمیر خودی، یہی علامہ اقبال کا فلسفہ ہے. تو یہ ایسے ہی ہے کہ جیسے کہیں خزانہ تھا، آپ نے کھود کر اس میں سے خزانہ نکالا. تو یہ ہمارا سیلف جو ہے، ہماری خودی جو ہے، یہ بھی در حقیقت ہمارے اس حیوانی وجود کے اندر دفن ہے. اس حیوانی وجود کے اندر سے اس کو برآمد کرنا، جیسے کہ آم کی گٹھلی پھٹتی ہے تو اس میں سے دو پتے نکلتے ہیں، تو اس سے آم کا درخت بننا شروع ہوتا ہے. اسی لیے وہ جو میں نے آپ کو شعر، وہ اس کا اپنشد کا جملہ بھی سنایا تھا کہ مین از ان ہز اگنورنس آئیڈینٹیفائز ہم سیلف ود دی مٹیریل شیٹس وچ انکمپاس ہز ریئل سیلف. اصل خودی، اصل انا، اصل میں وہ کون ہے؟ یہ میرا وجود ہے، یہ میرا جسم ہے، یہ میرے ہاتھ ہے، یہ میرے پاؤں ہیں، لیکن میرا میں ایک پوزیسیو موڈ میں ایک پروناؤن آیا ہے، تو جو پوزیس کر رہا ہے جسم کو وہ کون ہے؟ وہ ایک اس کی اندرونی لطیف شخصیت ہے، اسے انا سے، خودی سے، سیلف سے تعبیر کرتے ہیں، اور در حقیقت وہ عبارت ہے اس روح سے کہ جو اللہ تعالیٰ نے پھونکی ہے اس میں، وَنَفَقْتُ فِيهِ مِن رُوحِ، تو اس مٹی کے ڈھیر میں اس روح کو ڈالا گیا ہے، اس کو برآمد کرنا اور اس کو بنانا اور سنوارنا، یہ ہے اصل کام انسان کا. جو اس میں کامیاب ہو گیا وہ کامیاب ہو گیا. اور دساہا، دسا یا دسو ہم پڑھ چکے ہیں کہ جب کسی شخص کے ہاں اس زمانے میں، اس معاشرے میں کوئی خوشخبری آتی تھی کہ بچی پیدا ہو گئی ہے، تو ایک تو منہ چھپاتا پھرتا تھا وہ کہ بیٹی ہو گئی، میں بیٹی کا باپ شمار ہوں گا، اور سوچتا رہتا تھا کہ اسے میں اپنے پاس رکھوں، ام یدسوہا فی التراب، یا اسے جا کے میں مٹی میں دبا ہوں، تو دسا یا دسو دبا دینا. تو یہ ہے کہ جس نے اپنی اس خودی کو اسی حیوانی وجود میں دبا دیا، ختم کر دیا، قد خاب من دساہا، وہ ناکام ہو گیا. اب اس حقیقت پر، ایک تو میں نے آپ کو نوٹ کرایا تھا کل کہ سورۃ الاعلیٰ پڑھتے ہوئے میں نے کہا تھا کہ بعض مضامین جو ہیں، جو ان سورتوں میں آ رہے ہیں، وہ سورۃ الاعلیٰ میں ان کی اصل جڑ پڑ چکی ہے. اس کی آخری چھ آیتیں جو ہیں وہ کیا ہے؟ قد افلح من تزکا وذکر اسم ربہ فصلا بل توسرون الحیات الدنیا والآخرۃ خیر وابقا ان ھذا لفی الصحف الاولی صحف ابراہیم و موسیٰ. قد افلح من تزکا، جس نے پاکیزگی حاصل کر لی وہ کامیاب ہو گیا. یہاں اسے مزید کھولا کہ اس کا برعکس کیا ہے؟ قد افلح من زکاہا وقد خاب من دساہا. اس پر گواہیاں لائی گئی ہیں
کہ جیسے تمہیں پوری اس کائنات میں تضادات نظر آتے ہیں، رات ہے دن بھی ہے، آسمان ہے بلند زمین ہے پست، بالکل اسی طریقے سے انسان کا معاملہ بھی یہ ہے کہ اگرچہ ویسے تو شکل و صورت میں سب تقریباً ایک جیسے انسان ہیں، ہیومن بینگز ہیں، لیکن دو مختلف قسم کے راستوں پر یہ چل رہے ہیں. ایک راستہ وہ ہے کہ یہی حیوانی نفسانی خواہشات اور اسی کے اندر پوری زندگی جو ہے گزار دی، اور اپنے اس اصل روح ربانی کو، اپنی اصل امانت الہیہ کو دبا دیا، گویا کہ چلتے پھرتی قبر بن گئے. اس کے لیے حیوان انسان چل رہا ہے، لیکن وہ انسان انسان جو ہے وہ روحی روحانی وجود اس کا وہ اس کے اندر دفن ہو چکا ہے. تو قد خواب من دساہا قد افلح من زکاہا، اس پر یہ ساری قسمیں کھائی گئی ہیں. سورج ہے تو اس کے ساتھ چاند ہے، دن ہے تو اس کے ساتھ رات ہے، اسی طریقے سے آسمان ہے تو اس کے ساتھ زمین ہے، اور یہ جو نفس انسانی ہے اسے اللہ نے بڑا سنوارا ہے، بنایا ہے. اس نفس کے اندر بھی ایک ودیت کر دیا ہے نیکی اور بدی کا شعور. یہاں لفظ روح نہیں آیا، نوٹ کر لیجئے اسے، وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّاهَا، یعنی جو یہ نفس انسانی ہے اس کے اندر بھی ایولوشن ہوئی ہے. یہ نفس جو ہے اِدو یا لیبیڈو، یہ گدھے میں بھی ہے، کتے میں بھی ہے، گھوڑے میں بھی ہے، شمپنزی میں بھی ہے، لیکن یہ سارا نفس کا بھی تو ایولوشن ہوا ہے. اس ایولوشن کا جو مرتبہ آیا ہے انسان میں آ کر وہ یہ ہے کہ انسان میں اس کے اندر ایک حس پیدا ہو گئی ہے، مورل سینس، کہ کچھ چیزوں کو وہ سمجھتا ہے کہ یہ بری ہیں، کچھ چیزیں اچھی ہیں. اور یہ اتنا یونیورسل کانسیپٹ ہے کہ جس کو یوں سمجھیے جس معاشرے میں جائیے سچ بولنا اچھا ہے، جھوٹ بولنا برا ہے. یہ کبھی ایسا نہیں ہوا کسی نے کہا ہو کہ جھوٹ بولنا اچھا ہے سچ بولنا برا ہے. وعدہ کر کے پورا کرنا اچھا ہے، وعدہ خلافی کرنا برا ہے. جو شخص وعدہ خلافی کر رہا ہوتا ہے وہ بھی جانتا ہے کہ میں برا کام کر رہا ہوں، میرا اس کا ضمیر اس وقت اس کو ملامت کر رہا ہوتا ہے جس کی قسم کھائی گئی ہے. لا اقسم بیوم القیامہ ولا اقسم بالنفس اللوامہ، یہ تمہارے اپنے اندر جو ہے مائی کانشنس از پنچنگ می بھائی، کہ تمہارے اندر ایک اخلاقی حس ہے. یہ اخلاقی حس نفس انسانی میں ودیت شدہ ہے. روح میں جو کچھ ہے وہ تو اور بڑی شے ہے. روح انسانی میں تو معرفت خداوندی ہے اور محبت خداوندی ہے، دونوں چیزیں روح انسانی کے اندر موجود ہیں. ابھی یہاں سے نفس کی بات ہو رہی ہے. جیسے عالم خلق کے تمام جو مظاہر ہم کو بیان کیا جا رہا ہے، سورج اور چاند عالم خلق کی چیزیں، عالم امر کی نہیں ہیں. رات اور دن عالم خلق کی چیزیں ہیں، آسمان اور زمین عالم خلق کی چیزیں ہیں. نفس بھی عالم خلق کی شے ہے، روح ہے عالم امر کی شے. تو نفس انسانی بھی نفس حیوانی سے ممتاز ہے، بہی معنی کہ اس میں وہ ایک مورل سنس موجود ہے جس کی بنا پر اس کے اندر یہ شعور ہے، ودیت شدہ، الہام شدہ، الہامہا، الہام کر دیا اس میں کہ کچھ چیزوں کو وہ جانتا ہے یہ خیر ہیں اور کچھ کو جانتا ہے یہ شر ہیں. اسی لیے قرآن مجید نے کثرت سے جو لفظ استعمال کیا ہے وہ معروف اور منکر. معروف وہ جو جانی پہچانی شے نفس انسانی جانتی ہے کہ یہ چیز اچھی ہے، منکر وہ جس سے کہ نفس انسانی اباہ کرتا ہے، یہ کیا ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے، یہ فطرت اس کے اندر موجود ہے سرشت کے اندر. اب مرحلہ صرف یہ ہے کہ جب یہ بنیادی بیج تو اللہ نے تمہارے نفس میں ڈال دیا، اب اسے پروان چڑھانا تمہارا کام ہے، اسے آگے بڑھاؤ، پروان چڑھاؤ عمل صالح سے. الیہ یسعد الکلم الطیب والعمل الصالح یرفعہ، اچھا کلام ہو، اچھی بات ہو، اس کے اندر اوپر اٹھنے کی، اللہ کی طرف بڑھنے کی صلاحیت تو ہے، لیکن عمل صالح اس کے ساتھ ہوگا تو وہ اوپر اٹھے گا. تو یہ جو بھی پوٹینشیل ہے انسانی فطرت کا، تو قد افلح، جس نے وہ محنت کی، مشقت کی، اس نے اپنی اس اصل انسانی شخصیت کو برآمد کیا، اس مٹی کے ڈھیر میں سے بنایا، اسے ایک بڑا درخت بنا دیا، تناور درخت بنا دیا، جس میں وہ پھل لگے ہیں جو ہم سورہ تغابن میں پڑھ آئے ہیں، وہ کامیاب ہو گیا. اور جس نے اس کو دبائے رکھا وہ مٹی ہی کی زندگی میں، اور جو جسمانی وجود ہے اسی کے تقاضوں کو پورا کرنے میں لگا رہا، وہ خائب ہو گیا ناس. اب اس کے بعد یہ کہ یہ معاملہ جس طرح انڈیویجولس کا ہوتا ہے ایسے ہی کسی معاشرے کا بھی ہوتا ہے. معاشرے میں بھی کچھ لوگ ہوتے ہیں کہ جو خیر کی طرف بلانے والے، کچھ ہوتے ہیں کہ جو بدی کی طرف بلانے والے، جس طریقے سے فرد کے اندر موجود ہے اسی طریقے سے پھر اس کے اندر بھی اگر ایک قوم کا اجتماعی ضمیر جو ہے وہ زندہ رہے اور امر بالمعروف نہی عن المنکر کا فریضہ وہاں سر انجام دیا جاتا رہے تو معاشرے کی خیر ہوگی. اور اگر اخلاقی حس بحیثیت مجموعی اس درجے کمزور ہو جائے کہ قوم کا اجتماعی ضمیر مردہ ہو جائے
اور پھر اسے حصہ نہ رہے، وائے ناکامی متائے کارواں جاتا رہا، کارواں کے دل سے احساس زیاں جاتا رہا، وہ احساس ہی نہ رہے اجتماعی سطح پر کہ یہ بدی ہے اور یہ برا کام ہے، یہ منکر ہے، تو پھر وہ تباہ ہوتی ہے. اس کی ایک مثال دی ہے، کذبت ثمود و بتغواہا، قوم ثمود نے بھی جھٹلایا تھا اپنی سرکشی کے باعث. اذ انبعث اشقاها، جب ان کا جو سب سے شقی انسان تھا وہ کھڑا ہوا، اور اس نے پھر اونٹنی کو جو اللہ تعالیٰ نے بطور معجزہ دی تھی اس کو اس نے ہلاک کر دیا. قال لهم رسول اللہ ناقۃ اللہ وسقیاها، ان سے کہہ دیا تھا اللہ کے رسول نے کہ دیکھو یہ اللہ کی اونٹنی ہے اور اس کا پانی پینے کی جو باری کا دن ہے اس میں کوئی گڑبڑ پیدا نہ کرنا. فکذبوہ فعقروہا، انہوں نے اسے جھٹلا دیا اور اس کی کونچیں کاٹ ڈالی. فدمدم علیہم ربہم بذنبہم، تو الٹ پڑا اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان پر عذاب ان کے گناہ کی پاداش میں. فسواہا، اللہ نے سب کو برابر کر دیا. ولا یخاف عقباہا، اور اللہ تعالیٰ کو اس کا کوئی ڈر نہیں کہ اس کا کیا نتیجہ نکلے گا، اس کی مخلوق تھی اس نے ختم کر دیا اور مخلوق کو وہ لے آئے گا. تو انفرادی اور پھر اجتماعی، ان دونوں چیزوں کو اس صورت کے اندر جمع کر دیا گیا. اب یہاں سے جو مضمون شروع ہوا ہے، اب دیکھیے اگلی صورت میں کھلے گا. اگلی صورت میں تین جوڑے بلکہ دو جوڑے آ رہے ہیں صرف. لیل اذا یغشا، قسم ہے رات کی جبکہ وہ ڈھانپ لیتی ہے. والنہار اذا تجلا، قسم ہے دن کا دن کی جبکہ وہ روشن ہو جاتا ہے. یہ ہمارے خارج میں آفاق کے اندر دن اور رات. وما خلق الذکر والانثی، ہمارے انفس میں ہمارے اندر کوئی مذکر ہے کوئی مؤنث ہے کوئی مرد ہے کوئی عورت ہے. یہ جو تضادات بظاہر نظر آتے ہیں حقیقت میں تضادات نہیں ہیں، ان دونوں کے مل کے ہی در حقیقت فطرت اپنے مقاصد کی تکمیل کر رہی ہے. دن اور رات کے فرق سے ہی سارا نباتاتی نظام جو ہے یہ وہ سارا کا سارا اسی کے ساتھ وابستہ ہے، اسی سے اس کا ریسپریٹری سسٹم ہے، اسی سے یہ فوٹو سنتھسس اور سب کا یہ جو سولر انرجی ہے اس کا درختوں کی لکڑیوں میں آ کے سٹور ہو رہا ہے. کیا ہو رہا ہے؟ سارا کا سارا دن اور رات کے ساتھ ہے. اسی طریقے سے مرد اور عورت، اگر یہ فرق نہ ہو تو اولاد کیسے ہو، آگے نسل کیسے چلے؟ تو تضادات میں بھی توافق ہے. یہاں اگرچہ بعض چیزیں بظاہر متضاد ہیں لیکن ان میں توافق ہے، اللہ تعالیٰ نے اسی لیے پیدا کیا. لیکن ساتھ ہی یہ بتا دیا کہ جیسے یہ تضادات تمہیں نظر آ رہے ہیں واضح طور پر، دن اور رات، نر اور مادہ، ایسے ہی ان سعیکم لشتا، تمہاری جو سعی ہے محنت ہے بھاگ دوڑ ہے وہ تو سب کر رہے ہیں. وہ تو کل ہم پڑھ چکے سورہ بلد میں، لقد خلقنا الانسان فی کبد، ہم نے تمام انسانوں کو مشقت میں پیدا کیا. مشقت انسان کا مقدر ہے، محنت کرنی ہے، جد و جہد کرنی ہے، معاشی جد و جہد ہے، اور بھی جو ہے پھر اولاد کا پالنا ہے. لا اقسم بحاذ البلد وانت حل بحاذ البلد، کسی کا کوئی نظریہ بھی بن گیا ہے، کوئی آئیڈیل بھی ہے، کسی آئیڈیالوجی کا ماننے والا ہے، اب اس پر اس کا بوجھ ہے کہ اس آئیڈیالوجی کو پروموٹ کرے، اس نظریے کو پھیلائے، اور پھر یہ کہ اس نظام کو قائم کرنے کے لیے تن من دھن لگائے. تو کتنے بوجھ ہیں انسانوں پر، پھر کتنے صدمے انسان اٹھاتا ہے. تو فرمایا کہ لا اقسم بحاذ البلد وانت حل بحاذ البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الانسان فی کبد، مشقت تو ہر ایک کو کرنی ہے لیکن جو نتیجے نکلتے ہیں مشقت کے وہ بالکل برعکس ہیں. رات اور دن کا تضاد ہے ان میں. ان نسا یکم لشتا، کوئی شخص اس محنت کے نتیجے میں اپنے آپ کو جنت کا مستحق بنا لیتا ہے، کوئی شخص اسی محنت کے نتیجے میں اپنے آپ کو دوزخ کا مستحق بنا لیتا ہے، راستے جدا ہو جاتے ہیں. اس کی بڑی پیاری تشریح ایک حدیث میں آئی ہے، حضور نے فرمایا کل نفسی یغدو، ہر جان جو ہے صبح جب ہوتی ہے ہر انسان کی، فبائعن نفسہا، پھر یہ کہ وہ اپنے نفس کو بیچتا. اب کوئی دفتر جا رہا ہے اپنی صلاحیت بیچ رہا ہے، کوئی بیچارہ وہ چونکہ اور کچھ نہیں سیکھ سکا تھا، اینٹیں ڈھو رہا ہے، تعمیر کا جہاں ہو رہی ہے، کوئی کسی چلا رہا ہے، کوئی ہل چلا رہا ہے، کسی کی مشقت، کوئی اپنی جسمانی جو قوت ہے وہ بیچ رہا ہے، کوئی اپنی ذہنی صلاحیت، اپنی ایکسپرٹیز، ڈاکٹر ہے اس نے بڑی مشکل سے فن حاصل کیا ہے، وہ بیٹھ کے فیس لے رہا ہے لیکن بیچ رہا ہے اپنے آپ کو، اپنا وقت بیچ رہا ہے. تو کل نفسی یغدو فبائع نفسہ فموت کوہا وہ منہ بھی کوہا، دن بھر کی محنت کر کے شخص، ایک وہ شخص ہے جس نے حلال کو پیش نظر رکھا، حرام سے بچا، جھوٹ نہیں بولا، کسی کو دھوکہ نہیں دیا، کسی کے ساتھ جو ہے بے ایمانی نہیں کی، وہ شام کو آئے گا تو مشقت تو اس نے بھی کی ہے لیکن یہ لے کر آئے گا اللہ کی رحمت. دوسرا شخص مشقت اس نے بھی کی ہے، کہیں کم تول دیا تھا،
کہیں کم ماپ دیا تھا، کہیں جھوٹ بول دیا تھا، کہیں کسی کی حق تلفی کی تھی، کہیں کسی کی عزت نفس پر حملہ کر دیا تھا، وہ مشقت بھی کر کے آئے گا اور شام کو جہنم کی گٹھڑی لے کر آئے گا اپنے کندھے پر، یا وہ نفس کو جہنم سے آزاد کرا کے آیا شام کو، اور یا وہ شام کو جہنم کے عذاب کی ایک گٹھڑی لے آیا ہے۔ تو کل نفس یغدو فباع نفسہ فموتقہا وموبقہا۔ اب وہ بات ہے، اب یہ اس اعتبار سے سمجھ لیجئے کہ میرے نزدیک قرآن مجید کی اہم ترین یہ صورت ہے۔ ایک راستہ ہے، اس کے تین اوصاف بیان کیے ہیں، اگر یہ تین اوصاف ہوں گے تو خیر کے راستے پر آدمی بڑھتا چلا جائے گا، اور اگر اس کے برعکس تین صلاحیتیں ہوں گی تو انسان گرتا چلا جائے گا، شر کی طرف جو ہے وہ اس کا قدم آگے سے آگے بڑھتا چلا جائے گا۔ پہلے تین اوصاف کون سے ہیں؟ واللیل اذا یغشا والنہار اذا تجلی وما خلق الذکر والانثی ان سعیکم لشتی فاما من اعطا واتقا وصدق بالحسنی۔ جس شخص میں عطا ہے، جود ہے، سخاوت ہے، کسی کو بھوکا دیکھے تو اگر ایک روٹی ہے تو اس کو بھی بانٹ کر کھا سکے، کسی کو تکلیف میں دیکھے تو اگر اس کے پاس کوئی ہے ایسی چیز جس سے کہ اس کی تکلیف وہ رفع کر سکتا ہو تو دریغ نہ کرے، یہ عطا ہے، جود، عطا، سخاوت۔ فاما من آتا، پہلی شرط یہ ہے، چونکہ ہم سورہ بلد میں بھی دیکھا ہے کہ وہ جو گھاٹی ہے جس سے گزرنا مشکل ہے، فلق تحم العقبہ، وہ کون سی گھاٹی تھی؟ فک و رقبت او اطعام فی یوم ذی مسغبت یتیما ذا مقربۃ او مسکینا ذا متربۃ ثم کان من الذین آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمۃ۔ اس گھاٹی کو عبور کر کے اگر اہل ایمان میں شامل ہوگا تو ابو بکر صدیق بنے گا، عمر فاروق بنے گا، عثمان غنی بنے گا، اور اس گھاٹی کو عبور کیے بغیر کسی وجہ سے اسلام لے آیا عبداللہ ابن ابی بن جائے گا، اگرچہ اس نے بھی کلمہ پڑھا ہے، اس نے بھی کہا اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ، اور وہی کلمہ پڑھا ہے ابو بکر نے اور عمر نے اور عثمان نے اور علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، لیکن فرق کیا ہے؟ یہ زمین کچھ اور تھی جس میں بیج پڑا ہے، وہ زمین کچھ اور تھی جس میں بیج پڑا ہے، وہ زمین میں ہل چل چکا تھا۔ تو فرمایا کہ پہلی شے کیا ہے، اور یہ آیت ہم پڑھ چکے ہیں چوتھے پارے کی پہلی آیت، لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون، تم نیکی کے مقام تک رسائی حاصل نہیں کر سکتے جب تک کہ خرچ نہ کر سکو اللہ کے لیے اور اللہ کی مخلوق کے لیے، اور وہ چیز کہ جو تمہیں پسند ہو۔ یہ نہیں کہ جو اذکار رفتہ ہو گئی، بیکار ہو گئی، پرانی ہو گئی، دل سے اتر گئی، وہ دے دیا اور پھر سمجھا کہ ہم نے خاتم تائی کی قبر کو لات مار دی ہے، یہ نہیں۔ مما تحبون، نیکی کی گرد کو نہیں پہنچ سکتے، لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون۔ تو پہلی شرط ہے اعطاء، دوسرا ہے وتقا۔ وتقا کیا ہے؟ وہی اخلاقی حس جو ہے وہ اگر بیدار ہے، نتیجہ کیا نکلے گا؟ کہ وہ پھر نیکی کرنا چاہے گا، بدی سے بچے گا۔ وہی فالحمہا فجورہا وتقواہا، اگر یہ حس مر نہیں گئی ہے، یہ دفن نہیں ہو گئی ہے، اس کے اوپر حوث جو ہے اس کا غلبہ نہیں ہو گیا ہے، کوئی اور غلط جو ہے انسان کا رجحان اس نے اسے دبا کر نہیں رکھ دیا ہے، تو تقا اس کے اندر ہوگا، میرا میں کسی کا دل نہ دکھا دوں، میں کسی کا حق نہ مار لوں، اس کے اندر ایک احساس ذمہ داری جو ہے وہ موجود رہے گا۔ اور تیسری شرط وصدق بالحسنی، جو بھی اچھی بات اس کے سامنے رکھی جائے اور اس کا دل گواہی دے دے کہ ہاں بات ٹھیک ہے، فوراً قبول کرے، تصدیق کرے، اس وقت یہ نہ کرے کہ یہ میں اگر مان لوں گا تو فلاں چیز چھوڑنی پڑ جائے گی، یہ اگر مان لوں گا تو فلاں کام کرنا پڑ جائے گا، یہ اگر مان لوں گا تو فلاں شخص ناراض ہو جائے گا، یہ اگر مان لوں گا تو مجھے یہ نقصان ہو جائے گا، اگر یہ سوچ کر رک گیا تو فیل ہو جائے گا۔ بلکہ یہ کہ جب دل نے گواہی دے دی کہ ہاں ٹھیک ہے، حق ہے، صحیح ہے، فوراً کہو دیکھیے جی آپ کی یہ بات، یعنی اس کو سمجھیے پریکٹیکلی، اگر آپ کسی بحثی میں بھی مبتلا ہو گئے کسی کے ساتھ، اور پھر یہ ہے کہ آپ نے کسی وقت محسوس بھی کر لیا کہ پلڑا اس کا بھاری ہے، بات اس کی صحیح ہے، لیکن ایک یہ کہ اڑے ہوئے اب کیسے مان لوں میں کہ میں ہار گیا، ایک یہ کہ شخص کہ ٹھیک ہے صاحب آپ کی یہ بات مجھے بالکل لگی ہے، ٹھیک ہے، ابھی اور غور کریں گے، سوچیں گے، چلیں گے آگے اور اس مسئلے پر، لیکن یہ بات آپ کی ٹھیک ہے۔ اس سے انسان کے اندر جو ہے پھر وہ ہم آہنگی پیدا ہوتی ہے، بات آگے بڑھتی ہے۔ لیکن یہاں سمجھ لیجئے کہ بنیادی طور پر یہ تین اوصاف ہیں، فاما من آتا بخل نہ ہو، اتقا اور اس کے اندر یہ اخلاقی حس بیدار ہو، نمبر تین جو اچھی بات سامنے آئے اس کی تصدیق کر دے، فسن و یسرہ للیسرا، تو ہوتے ہوتے ہم آسانی سے، اب یہ لفظ بھی آ چکا تھا سورہ علق میں،
وَنُيَسِّرُكَ لِلْيُسْرَى، میں نے کہا تھا اس لفظ کو یہاں نوٹ کر لیجئے اور یہیں سے یہ بات آگے کھلے گی. فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى، جس شخص میں یہ تینوں اوصاف ہوں گے ہم انہیں رفتہ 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 سب سے اونچی اور سب سے اچھی جو اس آسانی والی شاید منزل ہے جنت، وہاں پہنچا دیں گے. اب اس کے برعکس دیکھیے ترتیب، وَأَمَّا مَنْ بَخِلَ، اعطا کے مقابلے میں بخلا گیا، وستغنا، بے پرواہ ہے اسے پرواہ ہی نہیں، دریا کو اپنی موج کی تغیانیوں سے کام، کشتی کسی کی پار ہو یا درمیا رہے ہمیں سے کیا غرض ہے، وہ تو اپنی اس میں دھن میں لگے جا رہے ہیں، کسی کا دل مسل دیا، کسی کے جذبات کے اوپر جو ہے ٹھیس پہنچا دی، کسی کو کچھ کر دیا، کسی کا مال ہڑپ کر لیا، کسی کو اور کسی طرح سے اس کی عزت کے اوپر جو ہے کوئی حملہ کر دیا، چلے جا رہے ہیں. استغنا، انہیں یہ احساس ہی نہیں ہے کہ نیکی اور بری کا معاملہ بھی ہے اور مجھے سیدھے راستے پر چلنا ہے، برائی کے راستے پر نہیں. وکذب بالحسنا، اچھی بات پیش کی جائے جھٹلا دے، دل گواہی دے چکا ہے کہ بات اچھی ہے لیکن پھر جھٹلا دے، کسی تعصب کی وجہ سے، کسی ضد کی وجہ سے، تکبر کی وجہ سے، ہٹ دھرمی کی وجہ سے. فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْعُسْرَى، تو ایسے شخص کو ہم آہستہ آہستہ تدریجن سب سے بڑی مشکل یعنی جہنم میں پہنچا دیں گے. تو یہ گویا کہ اب دو راستے، اِنَّ سَعْيَكُمْ لَشَتَّى، تمہاری جد و جہد جو ہے زندگانی کی، ان کے یہ دو رخ ہے. اگر تو یہ ہے اما من آتا واتقا وصدق بالحسنا، اگر یہ تینوں چیزیں بتمام و کمال موجود ہوں تو وہ شخص صدیق بنے گا، ابو بکر صدیق بنے گا رضی اللہ تعالی، ان کے نقش قدم پر چلنے والا ہوگا. اور اگر ان تینوں کوئی چیز کمی ہے تو کہیں بیچ میں لٹک جائے گا، اور تینوں ہی نہیں ہے تو معلوم ہوا کہ بدترین خلائق ہوگا پھر، جس کا کہ سب سے بڑا کردار جو قرآن مجید میں آتا ہے وہ ابو لہب ہے. ابو جہل جو ہے وہ بدترین نہیں تھا، اچھی طرح سمجھ لیجیے، وہ تو جب آج ہم پڑھیں گے جب سورہ علق آئے گی تب اس کے کردار کا نقشہ سامنے آئے گا، اس کی شخصیت بڑی اونچی شخصیت تھی بعض اعتبارات سے. میں سنا چکا ہوں، انہیں صاف مانا تھا کہ محمد جھوٹ نہیں کہہ رہے، جو کچھ کہہ رہے ہیں صحیح کہہ رہے ہیں، لیکن میں نہیں مان سکتا، اس کا مطلب ہے ہمیشہ کے لیے ہم بنو امیہ جو ان کے غلام ہو جائیں گے بنو ہاشم کے، یہ میرے لیے قبول نہیں. صاف تو کہا نا کم سے کم، گیو دی ڈیول از ڈیو، اسی طریقے سے جس باطل دین کا وہ علم بردار تھا اس کے لیے اس نے بھی گردن کٹوائی ہے، قربانی دی ہے اس نے. ابو لہب نے دو مرسنریز بھیج دیے، تم چلے جاؤ میں تمہیں پیسے دے دوں گا، تم جاؤ تم لڑاؤ میری جگہ پر، اس لیے کہ اس میں وہ بات نہیں تھی، اس میں مردانگی تھی. کوئی وجہ تھی کہ حضور نے دو شخصوں کو برابر تولا ہے، عمر ابن الخطاب اور عمر ابن ہشام میں سے اللہ کسی ایک کو میری جھولی میں ڈال دے، کوئی وجہ تھی نا آخر، دونوں کو کیسے کیا ہے؟ اگر کہیں وہ بھی ایمان لایا ہوتا تو عمر ابن الخطاب کی طرح کا مسلمان ہوتا، پھر وہ اس طرح کا ڈھیلا مسلمان نہ ہوتا، وہ عبداللہ ابن ابی والا مسلمان نہ ہوتا. تو یہ شخصیتوں کا معاملہ ہوتا ہے. تو جس میں تینوں اوصاف نہیں ہے وہ گیا بدترین خلائق، جس میں کچھ ہے وہ بھی کچھ دیر لگا کے آ جائے گا، کچھ وقت لگے گا اسے، لیکن یہ تین اوصاف ہی ہیں تعمیر سیرت کے اس اعتبار سے کہ جو فیصلہ کن ہیں. فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى وَاتَّقَى وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى وَأَمَّا مَنْ بَخِلَ وَاسْتَغْنَى وَكَذَّبَ بِالْحُسْنَى، بالکل اپوزٹ چیزیں. فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْعُسْرَى وَمَا يُغْنِي عَنْهُ مَالُهُ إِذَا تَرَدَّى، اور اس نے جو مال وال جمع کیا ہوگا اپنے لیے وہ قطعاً کام نہیں آئے گا جب اسے گرایا جائے گا گڑے میں، جب گرے گا جہنم کے. اِنَّ عَلَيْنَا لَلْهُدَى، دیکھو انسانوں ہمارے ذمے ہے صرف ہدایت تک ہدایت پہنچا دینا، یا اللہ تعالیٰ اپنے ذمے لے رہے ہیں، یہ ہمارے ذمے ہے کہ تمہیں راستہ دکھا دیں، سجھا دیں، یہ سجھا دینا ہمارے ذمے ہے. اس کے لیے ہم نے تمہیں جبلی ہدایت بھی دی ہے، اس کے لیے ہم نے تمہارے اندر اخلاقی حس بھی رکھ دی ہے، اس کے لیے ہم نے اپنی روح تم میں پھونکی ہے، اس میں ہماری معرفت اور محبت موجود ہے، اور پھر ان تمام چیزوں کی تکمیل کے لیے ہم نے نبی بھیج دیے، رسول بھیج دیا، کتابیں نازل کر دی، ہم نے اپنا ہدایت کا جو فرض تھا وہ ادا کر دیا. ان علینا للہدا وَإِنَّ لَنَا لَلْآخِرَةَ وَالْأُولَى، پھر ہمارے ہی لیے ہے اختیار آخرت کا بھی اور اولا کا بھی، دنیا کا بھی، پھر فیصلہ ہم کریں گے کہ کون اب اس قابل ہو گیا ہے کہ دنیا کو ان کے بوجھ سے پاک کر دیا جائے، زمین کو ان کے بوجھ سے آزاد کر دیا جائے، پوری پوری قوموں کو ملیا بیٹھ کر دیا جائے، فیصلہ کرتے ہیں. وہ پڑھ چکے پچھلی صورت میں، فَدَمْدَمَ عَلَيْهِمْ رَبُّهُمْ بِذَنْبِهِمْ فَسَوَّاهَا، ایسے ہے کہ جیسے کسی باغ میں سے کوڑا کرکٹ جمع کیا جائے اور پھر اسے آگ دکھا دی جائے، اس لیے کہ اس باغ کے لیے بدنما داغ ہے. اب تو یہ کہ وہ انسان جو ہے کہ جو پھر اس حد تک ہدایت کے واضح ہو جانے کے بعد کہ نبی آ گیا کتاب آ گئی
اور اس نے ماڈل پیش کر دیا اپنی زندگی کے اندر، پھر بھی نہیں مانا، تو پھر یہ جو بھی فیصلہ ہے وہ ہم کرتے ہیں. فَانْذَرْتُكُمْ نَارًا تَلَظَّى، دیکھو میں نے تمہیں خبردار کر دیا اس آگ سے جو بھڑک رہی ہے اور وہ منتظر ہے. لا يصلاها، ہم دیکھ چکے ہیں کئی جگہ آیا ہے کہ وہ تو دھاڑ رہی ہے بھوکے شور شیر کی طرح، اسے تو چاہیے اپنی خوراک. لا يصلاها الا الاشقى، نہیں پڑے گا اس میں مگر وہی جو بہت ہی بدبخت ہے. کیوں؟ کم بدبخت تو اگر ہوتا معاملہ تو اور ہوتا، یہ محمد کے آنے کے بعد بھی صلی اللہ علیہ وسلم جس کی حقیقت نظر نہیں آئی تو اس سے بڑا بدبخت کوئی ہے ہی نہیں. اس لیے کہ اگر کچھ اندھیرا ہو کچھ روشنی ہو آدمی ٹھوکر کھا جائے، چلیے بھائی کچھ اندھیرا بھی تھا، جھٹ پٹا تھا، پوری روشنی نہیں تھی، نصف النہار پر سورج چمک رہا ہو اور آپ ٹھوکر کھائیں تو پھر قصور کس کا ہے؟ تو آپ کا ہے. اس اعتبار سے اب بعثت محمدی کے بعد صلی اللہ علیہ وسلم جس شخص نے اپنے آپ کو محروم رکھا وہ اشقا ہے. لا يصلاها الا الاشقى الذي كذب وتولى، جس نے جھٹلایا ہے اور منہ پھیر لیا ہے. وسيجنبها الاتقى، اور ہم بچا دیں گے یا بچا دیا جائے گا اس سے جو بہت ہی متقی ہے. اس آیت کے بارے میں تقریباً کنسنسس ہے کہ یہاں مراد حضرت ابوبکر ہیں رضی اللہ تعالی عنہ. اتقا، وہ تینوں صفات بتمام و کمال جس میں تھے وہ ابوبکر تھے. یہی وجہ ہے کہ تصدیق بالحسنہ میں ایک لحظہ نہیں لگا. حضور فرماتے ہیں کہ میں نے جس کے سامنے بھی اپنی نبوت کی دعوت رکھی اس نے ضرور کچھ نہ کچھ توقف کیا سوچا، سوائے ابو بکر کے کہ ایک لہجے کا توقف نہیں کیا. اور ان کی شخصیت کے اندر وہی چیزیں موجود تھیں، غریبوں کے اوپر شفقت تھی، نیکی کی، اور بنیادی طور پر وہ واحد تھے، انہوں نے کبھی بت پرستی اختیار نہیں کی زندگی میں، تو وہ صلاحیت جو ہے تقویٰ بھی تھا، اعطا بھی تھا، خرچ کرنے کی صلاحیت تھی. انہوں نے خرید خرید کر جو ہے غلام جتنے تھے جو مسلمان ہو گئے تھے، غلام اور کنیزیں، اور جن کے اوپر سخت جو ہے پرسیکیوشن ہو رہی تھی، ٹارچر ہو رہا تھا ان کے آقاؤں کی طرف سے، منہ مانگے دام دے کر ان کے آقاؤں کو انہیں خریدا ہے اور آزاد کیا ہے. فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى وَاتَّقَى وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى، یہ تینوں اوصاف بتمام و کمال ابو بکر میں، ابو بکر صدیق اور صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ. خواتین میں الصدیقۃ الکبریٰ حضرت خدیجۃ الکبریٰ ہے رضی اللہ تعالی عنہ. وَسَيُجَنَّبُهَا الْأَتْقَى الَّذِي يُؤْتِي مَالَهُ يَتَزَكَّى، جو اپنا مال دیتا ہے اپنے نفس کو پاک کرنے کے لیے. وہ مال کیوں دے رہا ہے؟ کیوں خرچ کر رہا ہے؟ کیوں بلال کو اس نے خریدا ہے؟ باپ نے کہا ابو قحافہ نے، وہ تو ایمان نہیں لائے تھے اس وقت تک، وہ تو فتح مکہ کے بعد ایمان لائے، وہ کافر رہے پورے عرصے کے دوران، مشرک رہے. تو باپ نے یہ کہا کہ ابو بکر تمہیں اگر کوئی خریدنا ہی تھا غلام اور کسی کو آزاد کرنا تھا تو کوئی دیکھتے اچھا غلام دیکھتے، کوئی طاقتور سے دیکھتے جو تمہارے کام بھی کبھی آتا. انہیں کیا پتا تھا کہ ابو بکر تو کسی اور چیز کا طلبگار ہے، اسے کچھ اور چاہیے، اسے کوئی، یعنی جو شخص کسی غلام کو آزاد کر دیتا تھا وہ اس کا مولا رہتا تھا، پھر بھی وہ ایک درجے میں اس کے تابع ہوتا تھا، اس کی بات سنتا تھا، اس کا حمایتی ہوتا تھا. اخلاقی طور پہ بھی سمجھ میں آ رہا ہے کہ ایک شخص نے اپنی رقم خرچ کی ہے اور آپ کو خرید کے آزاد کر دیا ہے، تو اب آپ بے دام جو ہے غلام تو ہو گئے نا اس کے. اس لیے کہ یہ کہ وہ غلامی نہیں ہے، مولا کہلاتے تھے وہ، جیسے کہ حضرت زید ابن حارثہ بھی مولا تھے حضور کے، اور اسی طریقے سے اور بھی بہت سے ہیں جن کے بارے میں آتا ہے کہ انہوں نے جو حدیث روایت کی ہے، صوبان رضی اللہ تعالیٰ وہ بھی مولا تھے حضور کے، مولا اس معنی میں. تو فرمایا کہ تم نے یہ کیا کیا، کس کو تم نے خریدا اور اتنی بڑی رقم دے دی؟ جو مانگا امیہ ابن خلف نے وہ بھی حیران رہ گیا، ٹھیک ہے لو. اس لیے کہ انہیں تو ابو بکر کو چھڑانا ہے اس پرسیکیوشن سے. الذی یؤتی مالہ یتزکا ومال احد عندہ من نعمۃ تجزا، اور ایسا نہیں ہے کہ کسی اور کا اس پر کوئی احسان ہو جس کا وہ بدلہ چکا رہا ہو، نہیں. الا ابتغاء وجہ ربہ الاعلی، صرف اپنے بلند و بالا پروردگار کی رضا جوئی کے لیے وہ خرچ کر رہا ہے. ولا سوف یرضى، اور وہ ان قریب راضی ہو جائے گا. یہ ان قریب راضی ہو جائے گا کون؟ اللہ بھی راضی ہو جائے گا اور ابو بکر بھی راضی ہو جائیں گے. رضی اللہ عنہ و رضو عنہ، جیسے ہم خطبے میں بھی کہتے ہیں رضی اللہ تعالی عنہ و ارضاہم، اللہ تعالیٰ بھی راضی ہو جائے ان سے اور اللہ ان کو راضی بھی کر دے، ان کو بھی اتنا اجر و ثواب دے. وَلَسَوْفَ يَرْضَى، اور میرے نزدیک یہاں مراد حضرت ابو بکر ہیں، اس کا میں ثبوت آپ کو اگلی صورت میں دوں گا. اب دیکھیے، پہلی صورت میں آیا تھا قد افلح من زکاہا وقد خاب من دساہا، آٹھ آیتیں تھیں، وہ تھیں قسموں پر مشتمل، لیکن اصل مضمون کیا تھا؟ نفس انسانی میں نیکی اور بدی کا شعور ودیت کر دیا ہم نے، اب جس نے اس کو بنا لیا سنوار لیا وہ کامیاب، جس نے اس کو دبا دیا مٹی میں دفن کر دیا وہ ناکام.
اگلی سورت میں آگے راستہ بتا دیا. سنوارنے کا راستہ کیا ہے؟ اعتا، تقویٰ، تصدیق بالحسنہ. ان عادتوں کو کلٹیویٹ کرو اپنے اندر تو یہ راستہ جو ہے تمہارا جائے گا صدیقیت کی طرف اور اللہ تعالیٰ کی رضا کی طرف. اس کے برعکس اور صاف بخل، استغنا، پرواہ نہیں، کیا خیر کیا شر کوئی پرواہ نہیں، اپنی خواہشات کو پورا کرنا ہے، اپنی اشتہا جو ہے اس کو، اس کے شہوت کو پورا کرنا ہے، حرام سے حلال سے اسے کوئی بحث نہیں. اور یہ کہ بات سچی آئی، اچھی آئی اور دل نے گواہی دے دی پھر بھی اس کو رد کر دیا تو وہ دوسری منزل پہ نکل جاؤ گے. اب یہ جو پہلی منزل تھی اس کا نقطہ عروج کون ہے؟ ایک تو ابو بکر آ گئے اس میں، اور ان سے بلندتر رتبہ کس کا ہے؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، معراج انسانیت. اب جو دو صورتیں آ رہی ہیں ان کا سارا تعلق کلیتاً محمد الرسول اللہ کے ساتھ ہے. یہ سیرت النبی کے اعتبار سے بھی بہت اہم ہیں دو صورتیں. بعض اعتبار سے جو صوفیانہ اس میں مسائل آئے ہیں، اور عام طور پر ہمارے مفسرین، ایسے مفسرین خصوصاً جدید دور کے کچھ ریشنلسٹ قسم کے لوگ، وہ تو اس کی ان مطالب کی گرد کو بھی نہیں پہنچے. ہمارے جو پرانے مفسرین ہیں، چونکہ ان کا ذوق جو ہے وہ ان کے اندر، وہ ذوق بھی اندر ہے موجود ان کے اندر اسلام کے اور دین کے باطنی حقائق، قرآن کے باطنی حقائق کا، تو میں اس کے حوالے سے چند چیزیں آپ کو بتاؤں گا. سورۃ الضحیٰ کا جو اس کا جو شان نزول ہے وہ یہ ہے کہ کچھ دنوں کے لیے، ایک تو بالکل شروع میں جو رک گئی تھی فترت وحی، اس کے علاوہ پھر ایک موقع آیا ہے کہ کچھ عرصے کے لیے، بہت دن گزر گئے تو جبرائیل نہیں آئے اور آپ کے اوپر ایک شدید قسم کی جو ہے وہ پریشانی طاری ہو گئی. کچھ لوگوں نے بھی تانا دینا شروع کر دیا کچھ عرصے سے، محمد تم نے کوئی نئی وحی نہیں سنائی، کیا ہوا تمہارا شیطان کیا چلا گیا؟ بس اب کوئی ایسا بھی بتایا گیا کہ ایک دفعہ کوئی متوا کے کئی راتوں تک آپ رات کو اٹھے نہیں، تو کہا وہ تمہارا شیطان تمہیں چھوڑ گیا ہے. وہ ساتھ کے رہنے والی عورت جو تھی کہ رات میں نے سنی نہیں تمہاری کوئی پڑھنے کی جو تم پڑھا کرتے تھے، شاید شیطان تمہیں چھوڑ گیا ہے. خود آپ کو جس قدر ایک اشتیاق رہتا تھا کہ وہی آئے اور آپ کی وہ روح کو جو ہے مزید اور غذا اور تر و تازگی جو ہے وہ مسلسل ملتی رہے، اس کی وجہ سے یہاں تک آتا ہے کہ حضور فرماتے ہیں کہ اس درجے میں رنج اور غم میں تھا کہ میں سوچتا تھا کہ میں پہاڑ کے اوپر چڑھ کر اپنے آپ کو گرا دوں. بربنائے طبع بشری اس درجے حضور کے اوپر جو ہے یہ شاخ گزر رہا تھا کہ وہی کیسے بند ہو گئی. اور اس میں یہ بھی تھا کہ اللہ ناراض تو نہیں ہو گیا کیا؟ مجھ سے کوئی خطا تو ایسی نہیں ہو گئی؟ یہ سبب کیا ہوا ہے؟ یہ ہے وہ کیفیت کہ جس کے اندر یہ آیتیں نازل ہو رہی ہیں. اور اب آپ اس کو سمجھ لیجئے کہ اس کا نفسیاتی اور انسان کی باطنی کیفیات کے ساتھ کیا تعلق ہے. انسان پر دو طرح کی کیفیات طاری ہوتی رہتی ہیں، جیسے میں نے پہلے ایک دفعہ آپ کو بتایا صدیق اور شہید کے درمیان جو فرق ہے بنیادی، کہ کچھ بنیادی طور پر لوگ ایکسٹروورٹس ہوتے ہیں، کچھ بنیادی طور پر انٹروورٹس ہوتے ہیں. ایکسٹروورٹس کھیل کود بھاگ دوڑ، لوگوں سے ملنا جلنا، گفتگو ہے، اسے دھکا دے دیا، اسے مذاق کر لیا، اسی میں وہ خوش رہتے ہیں، بڑے مگن رہتے ہیں، تنہائی انہیں کاٹ کھانے کو دوڑتی ہے. اور ایک انٹروورٹس ہوتے ہیں کہ وہ مجلس وغیرہ کو نہیں، وہ تو اپنے تنہائی میں کہیں بیٹھے ہیں، غور و فکر کر رہے ہیں، سوچ بچار کر رہے ہیں، انہیں وہ مجلس سے زیادہ اپنا گوشہ تنہائی جو ہے وہ زیادہ عزیز ہوتا ہے. تو یہ دو مزاج ہیں اللہ نے بنائے ہیں. اسی طرح ہر انسان کے اوپر آلٹرنیٹلی کچھ کیفیات آتی ہیں جس کو ہم کہتے ہیں میرا موڈ آف ہے، ایک طرح کا قبض سا ہو جاتا ہے طبیعت میں، طبیعت میں بندش سی ہوتی ہے. کسی وقت اسی شخص کے اندر پھر انشراسا ہو جاتا ہے، پھر ہنسنے بولنے کو جی چاہتا ہے، گفتگو کرنے کو جی چاہتا ہے. تو یہ جو یہ کیفیت جب انسان کی روحانی زندگی سے متعلق ہو جائے تو اس کو پھر صوفیہ نے نام دیا قبض اور بست. کبھی طبیعت میں انشراح ہے، انبساط ہے، طبیعت جو ہے وہ آبادہ ہے، ہر چیز میں روشنی کا پہلو آدمی دیکھ رہا ہے. ہر چیز کے اندر آپ کو معلوم ہے ایک تاریک رخ بھی ہوتا ہے کسی معاملے کا اور روشن رخ بھی ہوتا ہے. اس وقت انسان روشن رخ کو دیکھتا ہے، اور ایک وقت میں آتا ہے کہ طبیعت میں بندش سی لگ گئی ہے، جیسے اندر کوئی پکڑ لیا کسی نے، اب طبیعت جو ہے وہ بھی اپنے اندر وہ انقباض محسوس کر رہی ہے، اور پھر آدمی پیسیمسٹک ہو جاتا ہے، نا امید سا ہوتا ہے، پھر اسے ہر معاملے کا تاریک پہلو زیادہ نظر آنے لگتا ہے. تو یہ قبض اور بست کی کیفیات ہیں. جب کبھی قبض کی کیفیت ہو، قاضی ثناء اللہ پانی پتی رحمتہ اللہ علیہ نے تفسیر مظہری میں لکھا ہے کہ قبض کی کیفیت میں اس سورت کا پڑھنا تریاق ہے. جس طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے گویا کہ اس وقت جو وحی کا بند ہو جانا تھا وہ گویا کہ ایک طرح کے انقباض اور قبض کی کیفیت پیدا ہوئی تھی، اس میں اب اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں والضحا، قسم ہے دن کے دھوپ چڑھنے کے وقت کی، واللیل اذا سجا، اور قسم ہے رات کی جبکہ وہ چھا جائے،
یا ساکن ہو جائے، سجا کے دونوں معنی ہیں سکون. اب دیکھیے ان دونوں کو کیوں لائے؟ اس لیے کہ صبح ہے، حرکت ہے، برکت ہے، چلنا ہے، دوڑنا ہے، ہر شخص جا رہا ہے، ادھر جا رہا ہے، ادھر جا رہا ہے. رات کو سکون ہو گیا، تاریکی چھا گئی اور شور ہنگامہ ختم ہو گیا، لیکن یہ رات اور دن دونوں ضروری ہیں انسان کے لیے، یہاں کا نظام چلانے کے لیے. اگر رات ہی رات ہوتی تب بھی یہ دنیا نہ چلتی، اور دن ہی دن ہوتا تب بھی نہ چلتا. تو رات بھی ضروری ہے. اسی طریقے سے نفس انسانی کے لیے کبھی کبھی قبض کا وقفہ بھی ضروری ہے. آپ اسے یہ نہ سمجھیں کہ اللہ تعالیٰ ناراض ہو گیا، یہ بھی ہماری تربیت کا ایک یوں سمجھیے کہ جز ہے. ما ودعک ربک وما قلا، آپ کے رب نے آپ کو رخصت نہیں کیا ہے، نہ ہی وہ آپ سے ناراض ہوا ہے. وللآخرت خیر لک من الاولی، اور اس کے بعد جو وقت آئے گا اس قبض کے بعد، وہ پہلی سے بھی بہتر ہوگا. اور میں حیران ہوتا ہوں کہ کیسے غالب نے وہ بات کہی ہے کہ جو بالکل ترجمانی ہے اس کی، رکتی ہے میری تباہ تو ہوتی ہے رواں اور. یعنی یہ کہ جب میری طبیعت کے اوپر کبھی کبھی رکاوٹ سی آ جاتی ہے، اب شعر جو ہے اچھے نازل نہیں ہو رہے، لیکن جب وہ رکاوٹ سے میں نکلتا ہوں، اس قبض سے نکلتا ہوں، رکتی ہے میری تباہ تو ہوتی ہے رواں اور. اس لیے کہ اس قبض کے بعد جب مرحلہ آتا ہے انبساط کا اور انشراح کا، تو وہ ایک قدم آگے ہوتا ہے آدمی، اس پہلی کیفیت سے ایک درجہ جو ہے اس کا بڑھ چکا ہوتا ہے. وللآخرت خیر لک من الاولی، یقیناً پچھلی ہر گھڑی، ہر ساعت اور ہر قبض کے بعد آنے والا انبساط آپ کے لیے پہلے سے اونچا درجہ لے کر آئے گا. وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى، ان قریب آپ کا رب آپ کو اتنا کچھ دے گا، اتنا کچھ دے گا، آپ کی محنتوں کے وہ نتائج سامنے آئیں گے کہ آپ راضی ہو جائیں گے. اب دیکھیے پچھلی صورت ختم ہوئی تھی وَلَسَوْفَ يَرْضَى، یہاں ہے وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى، صرف ضمیر کا فرق ہے. کیونکہ صدیق پر وحی نہیں آتی، براہ راست خطاب نہیں کیا جا سکتا، وہاں وہ صیغہ جو ہے وہ غائب کا ہے، وَلَسَوْفَ يَرْضَى. اور چونکہ نبی وہ ہے جس پر وحی آ رہی ہے، براہ راست مخاطب ہے، تو وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى، آپ کا رب اتنا کچھ دے گا کہ آپ راضی ہو جائیں گے. اب یہ کہ اسی قبض کی حالت میں پھر اللہ تعالیٰ اپنے احسان جتا رہا ہے، اور یہ بہترین ہے. کبھی طبیعت پر ڈپریشن ہو اس طرح کی اور قبض کی کیفیت ہو، تو آدمی یاد کرے کس کس مرحلے پر اللہ نے میری دستگیری فرمائی، کن کن مراحل پر اللہ تعالیٰ نے مجھے مشکلات سے نکالا، اس سے وہ حوصلہ بڑھتا ہے. اور اس کو بھی سمجھیے کہ اسی انداز میں علم یجد کا یتیم الفاوا، یہ سیرت النبی کے بڑے اہم حصے ہیں جو اس میں آ گئے ہیں. آپ کی پیدائش یتیمی میں، پوسٹیومس چائلڈ، باپ تو پہلے فوت ہو چکا ہے، دادا ہے، دو سال کی عمر میں وہ بھی گئے، پھر چھ سال کی عمر میں والدہ گئی، آٹھ سال کی عمر میں دادا گئے. اور وہ یعنی جو آپ نے دیکھا ہے ابتدائی زمانہ زندگی کا، تو وہ یتیمی کا، الم یجد کا یتیما فآوا، کیا اس نے اے محمد آپ کو نہ پایا کہ آپ یتیم تھے، پھر پناہ دی، آپ کے لیے بندوبست کیا، دادا کے دل میں جو شفقت ڈالی، پھر آپ کے تایا زبیر کے دل میں جو شفقت ڈالی. بدقسمتی سے ہماری تاریخ میں چونکہ بہت زیادہ عمل دخل رہا اہل تشیع کا، تو عبد المطلب کے بعد فوراً ابو طالب کا نام آتا ہے، حالانکہ یہ غلط ہے تاریخی اعتبار سے. عبد المطلب کے بعد کافی عرصے تک زبیر جو آپ کے تایا تھے وہ سرپرست تھے، پھر ان کے انتقال کے بعد ابو طالب کا معاملہ آیا، لیکن ان کو بیچ میں سے غائب کر دیا گیا ہے. بہرحال اللہ تعالیٰ جو بھی کسی کے دل میں ڈالتا ہے، آخر ابو طالب کے دل میں محبت ڈالی تو کس نے ڈالی، وہ ہم پڑھ چکے ہیں سورۃ طہٰ میں، والقیت علیک محبتا منی، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی موہنی صورت کے اوپر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم نے اپنی محبت کا پرتاؤ ڈال دیا کہ تمہیں دیکھنے کے بعد وہ قتل کرنے کے ارادے سے باز رہ گئے، ان کے ہاتھ چھل ہو گئے، ایسی موہنی صورت اسے قتل کرنے. والقیت علیک محبتا منی ولتصنع علی عینی، یہ ہوا ہے. تو فرمایا علم یجد کا یتیما فآوا وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى، اور پھر جب آپ شعور کی پختگی کو پہنچے اور غور و فکر کا مرحلہ آیا، حقائق میں انسان کو سوچ بچار کا مرحلہ آیا، اور آپ کو دیکھا کہ آپ تلاش حقیقت میں سرگرداں، تو ہدایت دی. وہ آگے آ جائے گا، بہت قریب پہنچ گئے ہم. اقرأ بسم ربک الذی خلق، و مرحلہ جب آئے گا. وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى، اور پایا آپ کو تنگ دست تو غنی کر دیا. کس طرح سے راستہ پیدا کیا ہے خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا نے، جو بھی ان کے آپ کے محاسن دیکھے کتنی گرویدہ ہوئی ہیں، بڑے بڑے سردار قریش کے جو ہیں ان سے نکاح کے خواہش مند تھے،
انہوں نے خود جو ہے اپنی لونی کے ذریعے سے پیغام دیا ہے حضور کو. تو یہ ساری چیزیں جو ہے ان کی ساری دولت جو ہے وہ پوری کی پوری انہوں نے لا کر حضور کے قدموں میں ڈال دی ہے. وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ. تو اے نبی تقاضے ان تینوں چیزوں کے کیا ہیں؟ ہم نے آپ کو یتیم پایا پناہ دی, اب آپ بھی یتیم کے سرپرستی کیجئے, کسی یتیم کو اس کے اوپر کوئی جبر نہ ہو, سختی نہ ہو. وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ. اور آپ جب کہ تلاش حقیقت میں سرگرداں تھے تو ہم نے آپ کو ہدایت دی, اسی طریقے سے اب آپ کو بھی کوئی شخص سائل بن کر آپ کے پاس آئے سوال کرے اسے جھڑکنا نہیں ہے. اسے جو بھی سائل دونوں طرح کے ہوتے, سوال کرنے والا کوئی علمی سوال اور سوال کرنے والا کوئی مالی دولت مالی مدد کے لیے. وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ. اور جو ہدایت تمہیں دی ہے ہم نے اب اسے عام کرو. یہ نعمت ہے, آپ کے رب کا انعام ہے, یہ ہدایت جو آپ کو عطا ہوئی ہے اس کو بیان کرو. اس کے بیان کرنے میں یہ بھی ہے کہ اللہ کے انعامات کا چرچا انسان کرے اس کا شکر ادا کرنے کے لیے, اور یہ بھی ہے کہ اس کو پھیلائے اور عام کرے, دوسروں تک پہنچائے, ورنہ وہ مخل ہو جائے گا کہ وہ دولت جو ہے ہدایت کی اس کو آدمی صرف اپنی ذات تک محدود رکھے اور اس کا جو خیر ہے وہ دوسروں تک نہ پہنچائے. سورۃ الانشراح, بسم اللہ الرحمن الرحیم. الم نشرح لک صدرک ووضعنا عنک وزرک الذی انقض ظہرک ورفعنا لک ذکرک. کیا ہم نے آپ کے لیے آپ کے سینے کو کھول نہیں دیا, انشراح نہیں دے دیا آپ کو, اور آپ پر جو ایک بوجھ پڑا ہوا تھا وہ اٹھا نہیں لیا؟ الذی انقض ظہرک, جو آپ کی قبر کو دوہرے کیے دے رہا تھا, توڑے دے رہا تھا. ورفعنا لک ذکرک, اور ہم نے آپ کے ذکر کو بلند کر دیا. فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا إِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا. تو یقیناً مشکل کے ساتھ ہی آسانی ہے, یقیناً مشکل کے ساتھ ہی آسانی ہے. فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَإِلَىٰ رَبِّكَ فَارْغَبْ. تو جب آپ فارغ ہو جائیں تو پھر یہ کہ خوب کمر کس لیجیے, محنت کیجیے اور اپنے رب کی طرف راغب ہو جائیے. یہ مشکلات القرآن میں سے ہے. عام طور پر سمجھتے ہیں لوگ کہ جو مشقتیں تھیں دعوت و تبلیغ میں, اور جو آپ کے اوپر جو لوگ فکرے چست کر رہے تھے اس کی وجہ سے آپ کو یہ رنج ہو رہا تھا, تو یہاں اصل میں یہ بات نہیں ہے. وہ بھی ہے اپنی جگہ پر, حقیقت میں بات کون سی ہے. اور کیونکہ یہ بھی معلوم ہے کہ یہ بالکل ابتدائی زمانے کی صورتیں ہیں, لہذا اس دور میں تو ابھی اس طریقے کا جو ہے کوئی بہت زیادہ پرسیکیوشن بھی نہیں تھی, بہت زیادہ مخالفت بھی نہیں تھی. اس سے کہیں زیادہ بڑے مراحل سے آپ کو گزرنا پڑا ہے. 3 سال کی جو بھی قید بنی ہاشم شہ بنی ہاشم کی قید ہے وہ بعد کی بات ہے, جو یوم طائف آ رہا ہے وہ اس کے بہت بعد کی بات ہے, یوم احد بہت بعد میں آ رہا ہے. یہ اصل میں کیا ہے, جس شخص کو اللہ تعالی نبوت دیتا ہے اس کی سب سے زیادہ جو خواہش ہوتی ہے وہ اللہ کے ساتھ لو لگا کر بیٹھا رہے, اور رسالت کا فریضہ ایسا ہے کہ جاؤ خلق خدا کو ہدایت کا راستہ دکھاؤ. اب کہاں وہ کیفیت, دن ڈھونڈتا ہے پھر وہی فرصت کے رات دن بیٹھے رہے تصور جانا کیے ہوئے, کہاں یہ, کہاں اللہ کی طرف رخ کر کے اللہ کا بندہ کھڑا ہے رات کے وقت, کیا اس کی کیفیت ہے, اس کے قلب کی, اس کی روح کی کیا انشراح ہے, کیا انبساط ہے, کن بلندیوں پر اس وقت وہ ہے, کس روحانی وسعتوں کے اندر جو ہے وہ اس وقت تیراکی کر رہا ہے, اور کب جا رہا ہے, جا رہا ہے, کسی نے کہہ دیا پاگل ہے, کسی نے کہہ دیا کہ یہ تو مجنون ہے, دیکھو ذرا یہ شخص ہے جو کہتا ہے آپ کے معبودوں کو کہ یہ غلط ہے. اب اس کا ایک تقدر ہو رہا ہے دل کے اوپر, کہاں وہ کیفیت. علامہ اقبال نے اسے لکھا ہے, 4th لیکچر ہے ان کا جو خطبات میں سے, شیخ عبد القدوس گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ کا قول دیا ہے. وہ کہیں کسی کیفیت میں بیٹھے ہوئے تھے اسی طرح مراقبے میں, اچانک اقامت کی آواز آ گئی, اب جماعت کھڑی ہو رہی, تو وہ عرل کھڑا ہونا ہے, وہ تو نماز میں تو جانا ہے. تو کہا کیا, جھنجھلا کر کہا, حضوری سے نکال کر دربانی میں کھڑا کر دیا. اس وقت جس مراقبے کی کیفیت میں تھا وہ تو حضوری کی کیفیت مجھے حاصل تھی, اب میں دربانی میں آ گیا ہوں. یہاں پر نماز تو آپ پڑھیں گے تو امام کے پیچھے پڑھیں گے, اس نے کہا اللہ اکبر تو کرنا ہی ہے رکو, چاہے ابھی آپ کے دل چاہ رہا ہے اور قرآن پڑھا جائے تو کیسے ہوگا, تو اس کا حکم ماننا آپ نے. آپ چاہ رہے ہیں سجدے میں پڑے رہے ہیں ابھی سر نہ اٹھائیں, لیکن وہ تو کہے گا اللہ اکبر تو سر آپ نے اٹھانا ہی ہے. تو وہ ایک اور نظام ہے, وہ نظام با جماعت ہے, اس سے ایک جماعت کی تشکیل جو ہے وہ مطلوب ہے, اور ایک ہے انسان کا اپنا روحانی طرف, اس کے کچھ اور تقاضے ہوتے ہیں. تو جیسے حضرت موسیٰ سے کہا گیا ہر دفعہ آپ نے دیکھا اذهب الى فرعون انه طغى, اور وہ اگر وہیں پر رہتے ڈیرا لگا دیتے, ہر وقت گفتگو ہو رہی ہے, مخاطبہ مکالمہ مل رہا ہے, تو جو لذت اس میں تھی, اس کے اندر جو ہے وہ جو مشقت ہے وہ یہ تھی. رفتہ رفتہ پھر آپ کا مزاج اس کا خوگر ہوا ہے,
اور پھر یہ کہ جب اللہ تعالیٰ نے اس میں بہت سے لوگوں کو بھی شامل کر دیا، پھر وہ جو تسکین پیدا ہوئی کہ ایک شخص وہ ہوتا ہے جو اکیلا، اس کو مولانا روم نے بڑی خوبصورتی سے وضاحت سے، اگرچہ وقت کا مجھے احساس ہو رہا ہے کہ وہ تو گھنٹہ پورا ہو رہا ہے اور ہم نے تو ابھی یہ چار صورتیں ختم نہیں کی، کہ یہ بارش کا ایک بتایا ہے مثال، کہ بارش میں ایک مرحلہ ہوتا ہے کہ سمندر سے بخارات اوپر جا رہے ہیں نہایت صاف شفاف، اس میں تو کوئی قدورت نہیں ہوتی، وہ تو ڈسٹلڈ واٹر جا رہا ہے، وہ اوپر گیا، پھر وہ گیا اس نے بارش کی شکل اختیار کی، جب بارش کو بن کر وہ گرا ہے تو اس نے اب فضا کو بھی دھو دیا، تو فضا کی قدورت اپنے اندر لی نا، فضا کو صاف کر کے وہ آیا نیچے، زمین کا بھی گند صاف کرتا ہے، صاف کر کے اور وہ گند لے کے دریا میں شامل ہوا اور پھر گیا اور سمندر میں جا کر گند اس نے وہاں چھوڑا، پھر وہ پاک ہو کر صاف ہو کر بڑی ہی یعنی لطیف شکل میں، پھر یہ ہو رہی ہے، یہ ہے ایک سیر اللہ، اللہ کی طرف بڑھا جا رہا ہے، رات کو اللہ کا بندہ کھڑا ہے اور اللہ سے مناجات ہو رہی ہے، یہ وہ ہے بخارات کا اوپر اٹھنا، نہایت پاکیزہ لطیف کیفیت، اور جب آپ آئے ہیں تو بارش کے مانند ہیں، اب آپ دھو رہے ہیں تو جو دھو رہے ہیں اس سے خود اپنے آپ کو بھی تکدر ہوتا ہے، کسی نے کچھ کہہ دیا، کسی نے کچھ کہہ دیا، کسی نے کچھ کہہ دیا، کسی نے فکرہ چست کر دیا، اب آپ کو ضرورت ہے کہ پھر ذرا اپنے آپ کو بھی صاف کریں دوبارہ، پھر رات کو کھڑے ہو جائیں، سیر اللہ، سیر فی اللہ، سیر عن اللہ اللہ، یہ جو ہے جو تبلیغ کا اور فریضہ رسالت ہے، یہ بھی سیر اللہ ہے نتیجے کے اعتبار سے، لیکن اس وقت عن اللہ ہے، اللہ کی طرف تو پشت ہو گئی، اب دیکھیں جب آپ نماز میں کھڑے ہیں تو رخ کدھر ہے، اللہ کی طرف جا رہے ہیں، تبلیغ کے لیے تو اللہ کی طرف تو پشت ہو گئی، اب تو آپ جا رہے ہیں تو خلق کی طرف آپ کا رخ ہے، اللہ کی طرف تو پشت ہے، اس حوالے سے وہ عروج ہے، یہ نزول ہے، اور یہ نزول جو ہے یہ بڑا شاخ گزرتا ہے کسی ایسے شخص پر جسے عروج کی لذت حاصل ہو گئی ہو، یہ ہے وہ سختی، الم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي انقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب، اے نبی وہ وقت آ جائے گا آپ اپنے اس فرض منصبی سے جب فارغ ہو جائیں گے، جب اللہ کا دین غالب آ جائے گا، پھر آپ یکسو ہو کر، وہ جو آخر میں آیا اذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا فسبح بحمد ربك واستغفر انه كان توابا، پھر آپ ہمہ تن ہمہ وقت اسی کام میں لگ جائیے، اور اسی لیے حضور نے اس وقت آخری فیصلہ کیا اللهم في الرفيق الاعلى، بس اب میں فارغ ہوا اور اب میں مزید تاخیر نہیں چاہتا، حالانکہ نبیوں کو یہ آپشن ملتا ہے، اگر آپ ابھی چاہیں تو اور رہ سکتے ہیں دنیا میں، یہ آپشن ملا ہے، چنانچہ حضور نے اپنے مرض وفات میں جو خبر دی آ کر، جب آپ نے نماز پڑھائی ہے، بیماری میں ذرا سی کمی ہوئی تھی، باہر آپ آئے ہیں، حضرت ابوبکر نماز پڑھا رہے تھے، حضرت ابوبکر کے پاس جا کر آپ جو ہے بیٹھ گئے، اب حضرت ابوبکر جو ہے وہ اقتدا کر رہے ہیں حضور کی، اور پوری جماعت کر رہی ہے اقتدا حضرت ابوبکر کی، یہ نماز ہے آخری با جماعت نماز، اس میں حضور نے فرمایا اللہ نے اپنے بندے کو ایک آپشن دی ہے، ایک اختیار دیا ہے، وہ چاہے تو، اب جو ایگزیکٹ الفاظ یاد نہیں ہے، نتیجہ اس کا یہی ہے کہ چاہے تو ابھی دنیا میں اور رہیں، تو بندے نے اللہ کو قبول کر لیا ہے، حضرت ابوبکر رو پڑے اور لوگ حیران ہوئے، رو کیوں رہے ہیں، یہ بھی تو کوئی بات ایسی ہے نہیں، ان کے سمجھ میں آ گیا تھا کہ آپ نے اپنے انتقال کی خبر کر ہمیں دے دی، تو یہ فیصلہ اللہ فی الرفیق الاعلیٰ، یہ جو شاخ گزر رہا تھا نا، یہ جو دنیا کے اندر معاملہ دعوت و تبلیغ، یہ اس روحانی جو ربط ہوتا ہے اللہ کے ساتھ، اس کے اعتبار سے اس میں رکھنا پڑتا ہے، کہاں وہ کیفیت کہاں یہ کیفیت، اور اس کی وجہ سے جلدی آپ نے فرمائی، میں سمجھتا ہوں کہ اگر ابھی جو لوگ، یہ اتنا عظیم انقلاب برپا ہوا تھا عرب میں، اور رایت الناس یدخلون فی دین اللہ افواجا، ان کی ابھی بڑی تربیت کی ضرورت تھی، یہ تربیت کے مراحل ابھی ان کے پورے نہیں ہوئے تھے، یہ تو صرف مکہ اور مدینہ کے لوگ تھے جو آپ کی تربیت سے اس طریقے سے بہرہ اندوز ہوئے اور ان مستفید ہوئے، یہ جو پورا عرب جو ہے ایمان لے آیا، اور ان کو تو آپ کی تربیت کا ابھی وقت نہیں ملا، بہرحال جب یہ کام ہو چکے گا اے محمد، تو بس پھر آپ ہمہ تن ہمہ وقت اللہ کی طرف متوجہ ہو جائیے۔ سورۃ التین، بسم اللہ الرحمن الرحیم،
یہ صورت بھی نفسیاتی فلسفیاتی اعتبار سے بہت اونچی ہے. اور وہ کیا ہے سمجھ لیجئے، جب کبھی اللہ کا بندہ کوئی جس کی اخلاقی حس بیدار ہو، بات وہیں سے چل رہی ہے، اخلاقی حس الہمہا فجورہا وتقواہا، وہ اگر کسی بگڑے ہوئے معاشرے میں بیٹھ کے دیکھتا ہے کہ ہر جگہ پر خود غرضی ہے، ظلم ہے، ہر جگہ پر ہم دیکھ رہے ہیں جھوٹ ہے، دھوکہ ہے، فریب ہے، زیادہ بیان کرنے کی ضرورت ہی نہیں، خود ہمارا جو معاشرہ ہے اس کی بہت بڑی مثال موجود ہے، شاید بڑی ہی نمائندہ جو مثال ہے دنیا کے اندر اس چیز کی، اس پہ کوئی غور کر رہا ہے تو غور کر کے بالآخر بسا اوقات انسان اس درجے پر پہنچتا ہے کہ انسان ہے ہی بہت حقیر اور بہت گندی مخلوق، اس میں خیر ہے ہی نہیں، خیر کا کوئی پہلو نہیں. اور یہ میں آپ سے عرض کر دوں، آج کے سارے جو ماہرین نفسیات ہیں ان سب کا حاصل یہی ہے کہ انسان میں کوئی اعلیٰ شے ہے ہی نہیں، یا پیٹ ہے، یا اس کی شہوت ہے، یا حب تفوق ہے، یا اینیمل انسٹنکٹس ہے، کسی خیر کا مجھے کسی بھی جو بھی ہو آپ کا سائیکالوجسٹ کو بتا دیجئے کہ وہ کسی خیر کا بھی آپ کے اندر کوئی سراغ لگا کر بتا سکے. یہ جو ایک آتی ہے انسان کے اوپر مایوسی، حساس انسان پر، اس میں یہ صورت نازل ہوئی ہے کہ انسان شر ہی شر نہیں ہے، گند کی پوٹ ہی نہیں ہے، اس میں بڑی بلندی کا پہلو بھی ہے. والتین والزیتون، گواہ ہے انجیر اور گواہ ہے زیتون، وطور سینین اور گواہ ہے وہ پہاڑ طور سینا، وہاذا البلد الامین اور گواہ ہے یہ شہر امین امن والا شہر، لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، ہم نے تو انسان کو بہت بلند حساب پر، بہت عمدہ تخلیق پر بنایا تھا. اب قسموں کا اس کے ساتھ ربط کیا ہے؟ تین، انجیر، یہ اس علاقے میں کثرت سے ہوتی تھی، اور کہتے ہیں کہ اس پہاڑ کا نام بھی جبل تین تھا جہاں حضرت نوح علیہ السلام نے دعوت و تبلیغ کی 950 برس تک. زیتون اس پہاڑی کا نام ہے، اور وہاں زیتون کے درخت تھے جہاں حضرت مسیح علیہ السلام نے سرمن آف دا ماؤنٹ، مشہور پہاڑی کا واس، اسی پر آپ کے آزیات تبلیغی بواعث ہوئے ہیں. تور سینین تو واضح ہے، حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جہاں ہم کلامی حاصل ہوئی. ھذا البلد الامین، اور یہ امن والا شہر جس میں محمد الرسول اللہ دعوت و تبلیغ کے فریضہ سر انجام دے رہے ہیں. ان شخصیتوں کو اصل میں، ان مقامات سے مراد یہ شخصیتیں ہیں. اگر کسی کا خیال یہ ہے کہ انسان میں کوئی خیر ہے نہیں، تو دیکھے ہمارے بندے نوح کو، یاد کرے ہمارے بندے عیسیٰ کو، یاد کرے وہ بھی تو انسان تھا موسیٰ جو رب سے ہم کلام ہوا تھا، اور دیکھ لے اس بندے محمد کو صلی اللہ علیہ وسلم جو اس بلد امین میں نظر آ رہا ہے. کیا تمہیں ثبوت نہیں مل جائے گا کہ انسان میں تو بڑی عظمت رکھی تھی ہم نے؟ یہ دوسری بات ہے. آپ اپنے آپ کو حیوان ہی سمجھ لیں، حیوان بنا لیں، فلا تکونوا کالذین نسوا اللہ فانساہم انفسہم، یہ تو آپ کا کام ہے، آپ نے کیا ہے، یہ گراوٹ تو آپ کو ملی ہے. حقیقت میں اللہ تعالیٰ نے بنایا تھا، وہ تو بہت اونچے مقام پر بنایا تھا. آدم مسجود ملائک، آدم خلقتہ بیدی، اپنے دونوں ہاتھوں سے بنایا ہے. ولقد کرمنا بنی آدم وحملناہم فی البر والبحر، یہ ساری آیات جو اتری قرآن مجید میں. تو انسان سرشت کے اعتبار سے کچھ کمزور ہے، فطرت کے اعتبار سے بہت بلند ہے. یہ میں دونوں الفاظ بار بار استعمال کرتا رہا ہوں، اب ان تمام چیزوں کی وضاحت ممکن نہیں ہے. اس کا روحانی وجود سب سے اونچا ہے، اس کا حیوانی وجود بہت نیچے ہے. اصل میں اس حیوانی وجود میں آ کر یہ نیچے چلا گیا ہے. وَالتِّينِ وَالزَّيْتُونِ وَالطُّورِ سِينِينَ وَهَٰذَا الْبَلَدِ الْأَمِينِ لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ، ہم نے انسان کو بنایا تھا بہترین حساب سے. ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ، اب اسے اس جسد حیوانی میں ڈال کر در حقیقت نیچے پہنچا دیا گیا ہے. تو اب کیا کرنا ہوگا؟ اب اوپر اٹھنا ہوگا. اوپر اٹھنے کے لیے محنت کرنی پڑتی ہے. اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ، اب یہ ایمان اور عمل صالح ہے جو تمہیں اس پستی سے نکال کر اوپر لے آئے گا. جس مقام پر تم پیدا کیے گئے ہو اس مقام تک پہنچنے کے لیے پہلی محنت کیا ہے؟ آپ کے شعور اور ذہن کی آزمائش ہے کہ اللہ کو پہچانتے ہو یا نہیں. اور دوسری محنت عمل صالح ہے. اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَلَهُمْ أَجْرٌ غَيْرُ مَمْنُونٍ، تو ان کے لیے تو اجر و ثواب ہوگا جو اس کا سلسلہ کبھی منقطع ہی نہیں ہوگا. فَمَا يُكَذِّبُكَ بَعْدُ بِالدِّينِ، اب اس کے ساتھ ہی ایک بات ایسی جوڑ دی کہ اگر تمہیں بھی نظر آ رہا ہے کہ کچھ لوگ بلند ہیں، کچھ پست ہیں، کچھ گھٹیا ہیں، کچھ بڑھیا ہیں، تو سوال یہ کہ اس کا کوئی نتیجہ بھی نکلنا چاہیے کہ نہیں.
پھر کیا چیز ہے جو تمہیں آمادہ کرتی ہے جزا و سزا کے انکار پر؟ الیس اللہ باحکم الحاکمین، کیا اللہ تعالیٰ تمام حاکموں سے بڑا حاکم نہیں ہے؟ تو کیا کوئی حاکم ایسا بھی تم نے دیکھا کہ جو اپنے نیکوکار بندوں کو اور اپنے غداروں کو اور اپنے باغیوں کو ایک جیسا کر دے؟ تو اگر انسانوں کے اندر یہ دونوں طرح کے کردار موجود رہے ہیں، جو تمہیں زیادہ نظر آ رہے ہیں وہ تو دوسری طرح کے ہیں، ہم نے بھی تمہیں دکھا دیے نا، موسیٰ بھی اللہ کا بندہ تھا، انسان تھا، عیسیٰ بھی تو ایک انسان تھا، یہ محمد بھی چلتے پھرتے جو ہے ثبوت ہے انسانی عظمت کا، یہ انسان کے اندر عظمت بھی ہے، اگرچہ ادھر اگر متوجہ نہیں ہوگے تو واقعی حیوانوں سے بھی بدتر ہو جاؤ گے. اولئک کل انعام بل ہم اضل. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات والذکر.